أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي के लिए हमारी शफ़क़तें और मोहब्बतें हैं। लेकिन इन दोनों ने कुछ भूख ज्यादा भर दी। जब लोग हमारे आने पर नारे लगाते हैं, देखो देखो कौन आया, तो हमें अशरफुल मखलूकात से निकाल के दरिंदा बना दें। थोड़ी सी गुफ्तगू अल्लाह की तौहीद पे करूंगा। Thank you.
मुस्तफा के दुश्मन में मुस्तफा के यारों का तस्करा भी अल्लाह के 99 नाम हैं। बाद में आने वाले लोगों ने वो 99 नाम पूरे करने की कोशिश की, हालांकि आपका मकसद मुअय्यन अदद नहीं था। बल्कि 99 का लफज कसरत से किनाया था। यानी बहुत नाम है। आप सुन के ताज्जुब करेंगे, इस तरफ आपने कभी गौर नहीं किया होगा कि वो 99 नाम जो कुरान के सफ़े पे लिखे हुए हैं उसमें रब कोई नहीं। हालांकि अल्लाह के नाम के बाद सबसे ज्यादा जो नाम इस्तेमाल हुआ वो क्या था? किसी हदीस में नाम कुछ है, किसी हदीस में। मैंने अपनी खुतबात की 8वीं और 9वीं जिल्दों में 119 नामों पर गुफ्तगू की। वो जो अल्लाह के नाम है वो सब सिफाती नाम, सिफतें हैं अल्लाह की, सिफतें। उनमें एक नाम है रब, बस इसी पे गुफ्तगू करूंगा और फिर अपने आका के एक नाम पे गुफ्तगू करूंगा। जितने तर्जमा करने वाले उलमा आए ना, उर्दू में तर्जमा किया है, सब ने रब का तर्जमा किया पालने वाला, परवरिश करने, ये रब का फिट माना नहीं है। उर्दू में कोई लफ्ज था ही नहीं जो रब का मफहूम अदा करता, लिहाजा उलमा की मजबूरी बनी कि तुम्हें समझाने के लिए उन्होंने रब का माना कर दिया फिट माना नहीं है, पालने वाला। हमारे जो लुगत के इमाम हैं अहले सुन्नत के, उनमें इमाम रागिब है, उन्होंने मुफरदातुल कुरान के नाम से लुगत की किताब लिखी। एक एक लफ्ज पे बहस करते हैं, ये कहां से निकला है, कहां से माखूज है, इसका मादा क्या है, इसका माना। जब उन्होंने रब पर बहस की ना,
امام راغب نے کہا ان شاء الشید حالاً فحالاً الی حد الکمال. سبحان اللہ. یہ تو سبحان اللہ کی تو سمجھ آ گیا تو کک سمجھ نہیں. ان شاء الشیء حالاً فحالاً الی حد الکمال. دنیا کی ہر چیز کو درجہ بدرجہ پالنا, دنیا کی ہر چیز کو سیڑھی بسیڑھی پالنا, زینہ بزینہ پالنا, اور پالتے پالتے ہر چیز کو کمال تک پہنچا دینا, اس کو کیا کہتے ہیں؟ سمجھ آئی آپ؟ جب میں رب کا صحیح معنی کروں گا نا انشاءاللہ آپ کا شرح صدر ہو جائے. پھیرے میں ایک دفعہ میں نے بیان کیا, ایسی صحبان ہے سننے کے لیے پھیرے کے, میں سامنے بیٹھ کے سنوں گا. میں نے جب رب کا معنی کیا نا تو میں لوگوں کو پوچھا کہ سمجھ آئی جی؟ ایسی صاحب کیا سمجھ ہی آج آئی؟ ماشاءاللہ. درجہ بدرجہ پالنا, زینہ بزینہ پالنا, اس معنی میں کہ دنیا کی جس چیز کو زندگی کے جس موڑ پر جس طرح کی چیز چاہیے اس کے مطابق مہیا کرنا. دنیا کی جس چیز کو زندگی کے جس موڑ پر جس طرح کی چیز چاہیے اس کے مطابق مہیا. اب ذرا آپ توجہ میری طرف رکھیں, ماں کا پیٹ ہے, تین اندھیرے ہیں. قرآن نے کہا فی ظلمات ثلاث, ایک پیٹ کا اندھیرا, ایک رحم کا اندھیرا, ایک اس جھلی اور پردے کا اندھیرا جس میں لپیٹ کے ہم تیری تصویریں بنا رہے ہیں. سبحان اللہ. تین اندھیروں میں چار مہینے کے بعد اللہ نے روح پھونکی, روح آئی تو بھوک لگنے لگی, روح آئی تو پیاس لگنے لگی. یہ مانگ نہیں سکتا, یہ بول نہیں سکتا, یہ ہاتھ اٹھا نہیں سکتا. جو ہستی اس وقت بچے کی پیٹ کے اندر سے صدائیں سنے اور ماں کا گندا خون اس کے ناف کے ذریعے خوراک بنا دے اس کو رب کہتے ہیں. صرف پالنا نا, جس چیز کی ضرورت ہے اس کے مطابق پہنچنا. یہاں تین اندھیروں میں پیر سے غذا نہیں پہنچ سکتی کوئی صورت نہیں. پھر وہ رب ہے نا, اس نے اس کی پرورش کرنی ہے, اس نے ماں کا گندا خون اس کے ناف کے ذریعے اس کی خوراک بنا دیا. دن پورے ہوئے, یہ ماں کے پیٹ سے باہر آیا, دائی نے پہلا کام کیا وہ رستہ کاٹا, ناف والا رستہ دائی نے کاٹ دیا. بچہ رونے لگ, جتنے لوگ قریب کھڑے تھے یہ ہنس رہے ہیں, باپ بھی, چچا بھی, ماموں بھی, نانی بھی, دادی بھی, پھوپھیاں بھی, سب ہنس رہے ہیں اور بچہ گونگے دیا رمضہ گونگے دی ماں بھی نہیں سمجھ رہی یہ جو رو رہا ہے کہ میرا خوراک والا رستہ کٹ گیا ہے. جو ذات اس وقت بچے کے کان میں کہے گھبرانا نہیں, ایک رستہ واپس لیا ہے,
ماں کے سینے میں دو رستے جاری ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ رابطہ. صرف پالنا ہوتا نا, صرف پالنا, تو اللہ بچے کو کہتے میں گندم بھی بنائیے, منجی بھی, کماد بھی, سیب بھی, انار بھی, آمب بھی, کیلے بھی, مالٹے بھی, چلغوزے, مونگ پھلی. مونگ پھلی بڑی عجیب غذا ہے, مونگ پھلی بھی, اخروٹ بھی, خرمانیاں کھا, مائی کا دودھ پی, کھا نہیں تو خسما نو کھا. اگر صرف پالنا ہوتا نا, اللہ اس بچے کو کہتے ہر چیز بنائی نہیں, کھانا اس کو پینا نہیں. بچے کا میدا کمزور ہے, اس کے منہ میں دانت نہیں ہے, یہ چیزیں اللہ نہیں دے رہا ہے. ماں کے سینے میں دودھ کی دو نہریں جاری ہیں, اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہاں کوئی حکمت پڑھا ہوا آدمی ہو, ڈاکٹر صاحب ہو, کوئی حکیم صاحب ہو, ہم نے تو حکمت نہیں پڑھی, ہم نے تو تفسیروں میں پڑھا. اگر کوئی ڈاکٹر صاحب حکیم صاحب ہو میری بات کی انشاءاللہ تائید کریں, آپ بھی سن کے حیران ہو. ماں کا جو ابتدائی دودھ ہے نا, اس میں چکنائی نہیں ہوتی, بن کہا رہا ہے جگر میں, خون بھی یہی بن, بلغم بھی, دودھ بھی, جگر میں ایک مشینری لگی ہوئی ہے وہ کام کر رہی ہے اصل غذا پہ. وہ جو ابتدائی دودھ ہے نا ماں کا, اس میں چکنائی نہیں ہوتی. چکنائی تو خیر ہوں ساڈے دودھ چ بھی نہیں, ساڈا سبو تھا بھی کوئی شہر ہے لیکن دوسرے بالکل ہی کہہ رہے ہوٹل پاس دودھ کا کڑا تھا. ہمیں جو دودھ دینے والے لوگ ہیں نا, دودھی آتے ہیں دودھ دینے کے لیے, ہم ان سے کہتے ہیں اے اللہ دا واسطے پانی پا لیا کر, اور کوئی شہ اس طرح آ گئے پانی پا لے. ماں کا جو ابتدائی دودھ ہے نا, اس میں چکنائی نہیں ہوتی. چکنائی نہیں ہوتی کیوں؟ بچے کا میدا کمزور ہے, چکنائی کو برداشت نہیں کر سکتا, اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کے مطابق غذا مہیا کرنا. جوں جوں میدا طاقتور ہوتا چلا گیا, تو ماں کے دودھ میں چکنائی آتی چلی, طاقت آتی چلی, چکنائی آتی چلی. یہ ہے رب, تربیت کرنا, پرورش کرنا, نشو و نما دینا, پروان چڑھانا. یہاں ہو سکتا ہے کچھ معلم بیٹھے ہوں, دینی مدارس کے معلم بھی ہوں, اسکول کالج کے معلم بھی ہوں, میں خود معلم ہوں, مدرس جس کو کہتے ہیں, مدرس معلم, یہ سارے علماء کلاسیں پڑھاتے رہتے ہیں. یہ جو سمجھنے سمجھانے کا ملکہ ہے, یہ اللہ کسی کسی کو دیتا ہے, ہر ایک کو نہیں دیتا. ہم اسے کہتے ہیں افہام تفہیم کا ملکہ, آپ کہیں گے سمجھنے سمجھانے کا. کئی معلمین کو, ٹیچر حضرات کو بڑا ملکہ ہوتا ہے, وہ کلاس میں جب لیکچر دیتے ہیں نا, طالب علم باہر نکل کے کہتے ہیں واہ بھائی واہ, مضمون گھول کے بھائی دماغ جا چکا. اور کئی بیچارے ایسے ہوتے ہیں جڑا مضمون اگے ہوتا نا دماغ, وہ بھی کٹ چکا, ادھر لا کے ادھر تھے, ادھر لا کے ادھر, کوئی پتہ نہیں بھی کہنا کیا تھا. یہ خدا داد ہے. کیا ہے؟ خدا داد ملکہ ہے. اس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں ایک قد نو سمجھانا چاہے نا, ایک قد نو ہی سمجھا دے, اس کو اتنا ملکہ ہے سمجھانے کا. جو ٹیچر پوری دنیا میں پہلے نمبر پہ آیا ہو, اسے سمجھنے سمجھانے کا بڑا ملکہ ہے, افہام تفہیم کا بڑا ملکہ ہے.
اے غبی تو غبی کنزین تو کنزین بچے نو بھی سمجھا لیندا قد نو بھی سمجھانا چاہے تے سمجھا لے وے پہلے نمبر پہ آیا پوری دنیا میں اسے میرے پاس لاؤ اس ٹیچر کو میرے پاس لاؤ تو قد نو سمجھا لینا اے دو دن دا بچے اس نو دودھ چوسن دا طریقہ سمجھا سمجھا اس بچے نو دودھ چوسن دا طریقہ جو ہستی دو دن کے بچے کو دودھ چوسنے کے طریقے سمجھا رہا ہے اس کو رب کہتے ہیں یہ ہے رب کا تربیت کا بلی کے بچے کس کالج میں پڑھ کے آئے انہیں کس نے پڑھایا تمہاری غذا کہاں ہے پہلے اے بھائی غذا کہاں ہے پھر یہ کہ حاصل کرنے کا طریقہ کیا ہے کتیا کے بچوں کو بلی کے بچوں کو کون سمجھا رہا ہے اور مرغی کے چوزوں کو کس نے سمجھایا ہے اوپر سے چیل آ جائے تو تمہاری پناہ ماں کے پروں کے نیچے ہے کون سمجھا رہا ہے کون تربیت کر رہا ہے یہ ہے رب اور اسی کو شروع میں ذکر کیا الحمدللہ رب العالمین تیری ساری ضروریات کو پورا کرنے والا میں اور پھر ساری صورتیں قرآن پاک کی جب ہو گئی آخری صورت میں پہنچے تو رب نے کہا یاد ہی میں پہلی صورت تن اکھے آئی الحمدللہ رب العالمین ان آخری صورت پہنچ گیا اب پھر کہتا ہوں قل اعوذ برب الناس بس اس پر میں نے اتنی گفتگو کر لی اللہ کے ایک نام پہ میں نے گفتگو کی ہے وہ نام کیا ہے میرے نبی کے بھی بے شمار نام ہیں قرآن نے ان ناموں کو ذکر بھی کیا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا ہم نے آپ کو شاہد بنایا مبشر بنایا نذیر بنایا نذیر نذیر کا کیا معنی کرتا ڈرانے والا ڈرانے والا یہ معنی نہیں ہے نذیر آگاہ کرنے نذیر کا کیا معنی آگاہ کرنے والا ڈرانے والا لوگ کہیں گے ڈراتے ڈاکو بھی ڈراتا ہے چور بھی ڈراتا ہے قاتل بھی ڈراتا ہے وہ سامنے بندوق لے کے کھڑے ہیں چھری لے کے کھڑے ہیں ڈرا رہے ہیں لوٹ رہے ہیں میں نے تجربہ بھی ہے مانتے ڈاکوؤں کا تجربہ بھی ہے میرے کو کار کھسی نے وہ پستول یہاں رکھتے ہیں ہمارے لاہور کے ایک عالم ہیں وہ کہتے ہیں میں مدرسے سے گھر جا رہا تھا ایک کونے سے میں گزرا تو ایک موٹر سائیکل والا لڑکا آیا اس نے بریک میرے پاؤں میں لگائی پستول اتنے رکھے موٹر سائیکل کو سامنے دکان تھی کریانے کی سامنے تو مجھے وہ ڈاکو کہتا ہے لڑکا پیسے بھی کڈو تے ہس ہس کے میرے نال گلاں بھی کرو اس کو شک نہ پاوے میں آخیا میری ٹٹی خوش ہو رہی ہے ہس ہس کے گل کرو ڈراتے ڈاکو ڈراتے قاتل چور اگر آپ نے ڈرانے والا مانا کرنا ہی ہے نا تو پھر بندیالوی کرتا ہے میرا نبی اس معنی میں ڈرانے والا ہے جس طرح ماں اپنے چھوٹے بچوں کو ڈراتی ہے بچوں کو کہتی ہے چولہے دے نیڑے نہیں جانا ماچس دیاں تیلیاں نال نہیں کھیلنا
چھریاں تے چاقواں نال یہ ماں کے ڈرانے میں کیا شفقت ڈرا رہی ہے چولہے دینے نے نہیں جانا شفقت ہے ماچا دی تیلیاں نال نہیں کھیڑنا شفقت ہے میرا نبی بھی ڈرانے والا ہے شفقت کے رنگ میں یہ کام نہیں کرنے ورنہ جہنم ہے آگ ہے یہ کام بھی چھوڑ دو یہ بھی کام بھی چھوڑ دو اس معنی میں میرا نبی نذیر ہے بڑے نام ہے میرے نبی کے یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر یا ایھا النبی یا ایھا الرسول وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین ولکن رسول اللہ خاتم النبیین اللہ نے بھی میرے نبی کو اپنی اداؤں سے یاد کیا یہ کمبل تان کے سو گئے اس نے کہا یا ایھا المزمل یہ چادر تان کے سو گئے اس نے کہا یا ایھا المدثر یا ایھا النبی دوسرے طبقے کا میرا کوئی بھائی یہاں ہے ہمارے عزیز ہیں علماء کے چکر میں آ گئے ہوں گے اللہ ہم سب کو صراط مستقیم دکھا دے دوسرے طبقے کا دوسرے مسلک کا کوئی میرا بھائی یہاں آیا ہے میرا عزیز کوئی بچہ سکول کالج یونیورسٹی کا ہمارا بیٹا بندیالوی کہتا ہے اگر تم ناظرہ قرآن پڑھنا جانتے ہو اور دیکھ کے قرآن پڑھتے رہتے ہو پڑھو قرآن اللہ نے ہر نبی کو نام لے کے بلایا یا آدم ہو یا نوح ہو یا ابراہیم ہو یا زکریہ یا داؤد ہو یا موسیٰ یا عیسیٰ اور قرآن پاک میں کسی جگہ پہ بھی رب نے یا محمد کہہ کے میرے نبی کو میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں منوانا تو ہماری ذمہ داری بھی نہیں ہماری ذمہ داری ہے شفقت کے ساتھ بات کو پیش کرنا میں داعی ہوں دعوت دینے والا اور داعی کی پہلی صفت یہ ہونی چاہیے کہ سامعین کے لیے اس کے دل میں شفقت کا جذبہ ہو اللہ کرے ان کو بات سمجھ نہیں میں فتوے لائی رکھو تو کسی نے کتا تو کسی نے بغیرت تو کسی نے خنزیر تو کسی نے یہ داعی کا کام نہیں تو یہ جہلوں کا کام اہل علم لوگ اس طرح کی زبان استعمال نہیں کرتے یہ تو شریفوں کی زبان بھی نہیں اہل علم تو اپنی جگہ پہ رہ گئے شرفا کی زبان بھی یہ نہیں ہے جو ہمارے بھائی یہاں آئے ہیں دوسرے مسلک کے میں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں پورے قرآن میں رب نے کسی جگہ پہ بھی یا محمد کہہ کے نہیں بولے میرے یہ میرا موضوع نہیں میں اس طرف جانا نہیں چاہتا تھا چھوٹے بڑوں کو نام لے کے نہیں بلاتے اصول ہے بیٹا باپ کو نام لے کے بلاتے تھوڑے پسند نہیں بولتے کیوں نہیں باپ کا نام ہے اسلم اور بیٹا پیچھے کہتے اوے اسلم تو کیا کہو گے اس کو بدتمیز ہو سکتا اسلم ہی مڑ کے آ کے وہ حرام دیا شاگرد استاد کو نام لے کے بلاتا ہے مرید مرشد کو پوتا دادے کو چھوٹے بڑوں کو نام لے کے نہیں بلایا کرتے بڑے چھوٹوں کو نام لے کے بلا لیتے ہیں باپ بیٹوں کو کس طرح بلاتا ہے نام استاد شاگردوں کو نام لے کے مرشد مریدوں کو نام لے کے دادا پوتوں کو بڑے بندیال بھی بڑی بات کرنے لگا ہے جو بڑے ہوتے ہیں نا وہ چھوٹوں کو نام لے کے بلا لیتے ہیں کوئی بھی آدمی نہیں کوئی گستاخی نہیں میرا نبی سب سے اعلی میرا نبی سب سے افضل میرا نبی سب سے برتر میرا نبی سب سے بالا قدر میرا نبی انسانوں جنات ملائکہ نوری ناری خاکی ازلی ابدی سب کا سردار ہے سب سے اعلی ہے میرا نبی لیکن اللہ سے تو کم ہے
وہ تو اللہ اکبر ہے، اللہ کبیر ہے، اللہ کہتی ہیں میں اللہ اکبر ہوں، لیکن او میرے نبی کے امتیوں اپنے نبی کا ادب پہچانو، باوجود بڑے ہونے کے پھر بھی میں نے پورے قرآن میں تمہارے نبی کو کبھی نام لے کے نہیں، سبحان اللہ، اگر اللہ بلا لیتا بڑے بلاتے رہتے نہیں بلا، یہ ہمارے دوست کہتا تھے یا محمد کہنا ہے کہ وہابیاں سردیاں رہے، کسی صحابی نے نہیں کہا، حدیث کی کتابیں اٹھا لو کسی صحابی نے نہیں کہا، حضرت ابو بکر آئے ہو یا محمد، حضرت علی آئے ہو یا محمد، خدا گواہ ہے ذخیرے حدیث کھولو تمہیں غلط قائد کیا گیا ہے۔ اگلی بات میں تھوڑی سی ہے سخت لیکن کرنی پڑتی ہے، ذخیرہ احادیث اٹھا لو، میرے نبی کو جب بھی کسی نے یا محمد کہہ کے بلایا ہے تو بلانے والا یا یہودی تھا یا عیسائی تھا، یا تمہیں کھلی دعوت دیا، کیوں اس نے یا محمد کہہ کے بلایا؟ وہ میرے نبی کا احترام ہو، میں نہیں جانتا، وہ میرے نبی کی رسالت کا اقرار ہی نہیں، اس نے آتا یا محمد، ورنہ کسی صحابی نے میرے نبی کو یا محمد کہہ کے نہیں، یہ یہی رواج۔ وہ میں ایک لطیفہ سنایا کرتا ہوں، بھائی سیالکوٹ کے علاقے میں مرزائیوں کا مناظرہ طے ہو گیا بریلویوں سے، مناظرہ طے کر بیٹھے بریلوی کنہ نال، طے تو ہو گیا، بعد وچ انہاں نوں ہوش آیا اے ساڈے وس دی گل نہیں، اے دیوبندیاں دی فیل، لہذا اس مسئلے میں ہم متفق ہیں، دیوبندی بریلوی، کوئی اختلاف نہیں ہے دیوبندیوں بریلویوں میں، دیوبندی بھی کہتی ہے کہ میرے آقا کے بعد نبوت کا سلسلہ ختم، بریلوی بھی کہتے ہیں آقا کے بعد نبوت کا سلسلہ، اس میں تو دونوں متفق ہیں اکٹھے ہیں، تو چلو یار کسی دیوبندی نہ لگا، جو بندی عالم مقرر ہو گئے مناظر، ادھر سے مرزائی، ہن گل انج بن گئی کہ مسجد بریلویاں مسلمانوں کی طرف سے مناظرہ کرنے والا جو بندی، اور مقابلے میں کون ہے؟ مسجد کے اوپر لکھا ہوا تھا یا اللہ یا محمد، بریلویوں کی مسجد تھی وہ لکھتے رہتے یا اللہ یا محمد، مرزائی نے اب شرارت کی، مرزائی نے کہا مولانا اے جڑا تہاڈے اُتے لکھا یا اللہ یا محمد اے صحیح ہے؟ اب اس کے ذہن میں تھا اگر مولانا کہتے ہیں صحیح نہیں پھر بھی ناراض، تے جے کہتے ہیں صحیح ہے انہاں دے مسلک دے کی جواب دے؟ تو مناظرہ فن ہی ایسا ہے کہ کوئی چیز ذہن میں آئے بس بندہ اس کو، جو بندی عالم نے کہا بالکل صحیح ہے، ٹھیک لکھا ہوا ہے، اور اس کا معنی یہ ہے یا اللہ دی منو یا محمد دی منو، مرزے دی بالکل نہ مننا، مرزے دی یا اللہ دی منو یا محمد دی منو، مرزے دی نہیں۔ وہ جو مرزائی مناظر تھا وہ ظاہر کر مولانا انج نہ کرو، یہ عربی والا یا ہے جس کا معنی ہوتا ہے اے، تسی بنا دیتا اردو والا یا اللہ دی منو، مولانا عربی دا یا ہے، جو بندی مناظرے کا نہیں یہ اردو کا ہے، اس پہ جب تکرار ہوا تو جو بندی عالم نے کہا جو جو لوگ حج پہ گئے ہو عمرے پہ گئے ہو کھڑے ہو جاؤ بھائی، وہ بریلوی بھی کھڑے ہو گئے تو بندی بھی کھڑے ہو گئے، مولوی صاحب پوچھا جدے گئے ہو؟ گئے ہوں، کسی مسجد وچ لکھا ہے ویکھیا ہوے یا اللہ یا محمد؟ انہاں کہا جی نہیں، مکے گئے ہو کسی مسجد وچ بیت اللہ تے ویکھیا ہوے؟ اکھے نہیں، مدینے گئے ہو مسجد نبوی مسجد قباء قبلہ تین؟ انہاں کہا جی نہیں۔ مولوی صاحب آکھیا عربی دا ہوندا تے اوتھے ہوندا،
عربی دا نہیں یا کس دا یا حضرت ہی منو یا محمد ہی منو مرزے دی میرے نبی کا ذاتی نام ہے محمد اور میرے نبی کا دوسرا ذاتی نام ہے احمد دادا نے نام رکھا محمد رجاء یحمد اس امید پہ رکھا دنیا میرے پوتے کی تعریفیں کرے گی اور ماں نے خواب میں بشارت پا کے نام رکھا احمد واقعی پھر میرا نبی اسم با مسمى ہے اسم با مسمى ہے جو نام کا معنی بنتا ہے نا میرا نبی اسی طرح ورنہ نام کا شخصیت اثر کو نہیں ہوتا کوئی ضروری ہے کہ نام کا شخصیت اثر کوئی ضروری آپ میں سے کسی کا نام ہو تو ناراض نہ ہونا میں مثال کے طور پہ ایک نام لے رہا ہوں خدا دا نام جے میں پہلے معافی مانگ لوں بڑا ناچیز جہا بننا نہ ہوئے بندے دا چراغ دین ہوئے پرلے درجے دا بے دین ہو سکتا تو یہ تو ضروری کہ جو نام ہے وہی مانو نام ہو قمر رنگ ہو استوے دے پچھلے پاسے نام کیا ہو قمر کوئی ضروری تو نام کا شخصیت پہ کوئی اثر نہیں ہوتا کہ جو نام کا معنی بنے شخصیت ویسی ہو اس دھرتی پر صرف میرا نبی ہے جو نام کا معنی بنتا ہے میرا نبی بالکل اسی طرح ہے جس کی اتنی تعریف کی گئی ہو کہ کائنات میں اتنی تعریف کسی کی نہیں ہے میں کبھی آؤں گا تو پھر اس پر میں تفصیلی گفتگو کروں گا محمد لفظ پہ بھی اور احمد پہ فی الحال تو میں اپنے پیارے پیغمبر کے ایک صفاتی نام کا ذکر کرنا چاہتا ہوں جس طرح رب کے صفاتی نام رب کا ذکر کیا اللہ کے صفاتی نام رب کا ذکر کیا اپنے آقا کے ایک صفاتی نام مبشر اس کا ذکر کرنا چاہتا ہوں میرے نبی کا نام ہے خوشخبریاں دینے والا مبشر کیا میں نے بشارتیں دینے والا خوشخبریاں دینے والا میرے نبی نے صحابہ کو الگ الگ بشارتیں دی ایک دن صبح کی نماز پڑھائی اور نماز پڑھانے کے بعد صحابہ سے پوچھا کسی نے کوئی خواب تو نہیں آیا آپ کی عادت مبارکہ تھی پوچھتے صحابہ اپنے خواب بیان کرتے اور میرے پیارے پیغمبر اس کی تعبیر بتائے آپ کو بھی اگر کبھی سچا خواب آ جائے نا ہر بندے سے ذکر نہ کیا کرو نہ میں اٹھ کے صبح اپنے امام پر تر جاؤ جی راتی میں خواب میں نہ بالکل نہیں اس کے سامنے رکھنا ہے خواب جس کو تعبیر کا کے سامنے سن سچے خواب گھاٹا نہیں اسی راتی کھانے نا دو پیتے آلو گیس چڑھ دیے سنو پھر وہ خواب آنے میں خیال آ اس کو کہتے ہیں اڑتے خواب اس کی کوئی تعبیر نہیں ہوتی نہ خواب ہوتا ہے جو یاد رہے بندے کو صبح یاد ہو بندے اٹھے تو یاد ہو اس کا ایک حصہ بندے کو یاد ہو ہر ایک سے بیان نہیں کرنا جو تعبیر دے دے گا رب اسی طرح کر دے گا نہیں بیان کرنا مؤبر کے سامنے رکھنا جو تعبیر کا علم جان گیا یہ خدا داد ہے مجھے کوئی پتہ نہیں ہوتا مجھے تعبیر مجھے میرے سامنے کوئی خواب بیان کرنے لگے میں ٹھہرا ہوں پھر جس عالم کا مجھے پتہ ہے میں اس کے پاس بھیج دیتا ہوں اس کے پاس جاؤ اور اپنا خواب اس کے سامنے بیان کرو اس میں وقت کا لحاظ ہوتا ہے موسم کا لحاظ ہوتا ہے وہ ایک خدا داد ہے حضرت شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک بندہ آیا اس نے کہا میں نے دیکھا ہے میری چارپائی کے نیچے آگ لگی ہوئی ہے فرمایا جا اس جگہ کو کھود خزانہ ہے
اس نے کھودا نیچے خزانہ تھا. کچھ مدت کے بعد ایک بندہ اس نے کہا میں نے دیکھا میری چارپائی کے نیچے آگ لگی ہوئی ہے. آپ نے فرمایا بن کے ویک سپ چھپی ہوئی اس نو مار. طلبہ نے کہا حضرت یہی خواب اس بندے کو آیا. آپ نے کہا خزانہ ہے. یہی خواب اس بندے کو آیا. آپ کہتے ہیں سانپ ہے. شاہ صاحب نے فرمایا اس نو سردیاں چایا سی اس بھڑوے نو گرمیاں چایا. سردیاں آگے چنگی لگتی تو میں نے اس کے تعبیر خزانے سے دے دی اور گرمیوں میں آگ اچھی نہیں. یہ خواب ایک الگ فن ہے. ایک آدمی آیا اس نے کہا جی میں نے خواب میں دیکھا ہے میرے گھر بادشاہ آیا. بادشاہ میرے گھر آیا. بظاہر کتنا اچھا خواب. اس عالم نے کہا جلدی جا مکان خالی کر وہ ٹھہرنا لے گر جائے گا. اس نے مکان خالی کیا مکان گر گیا. لوگوں نے پوچھا نہیں خواب کو بتا. انہوں نے کہا تمہیں نہیں پتا ملکہ بلقیس نے کہا تھا ان الملوک اذا دخلوا بادشاہ جب کسی قریا میں داخل ہوتے ہیں تو اس کو برباد کر کے رکھتے ہیں. کہاں سے تعبیر انہوں نے لے لی. تو خواب ہر ایک کے سامنے بیان نہیں کرتا. پھر میرے نبی نے اپنا خواب بیان کیا. فرمایا میں آسمانوں پہ گیا. یہ جو جسمانی معراج ہے اسی جسم کے ساتھ جسد مع روح. ایک تقریب شروع ہوئی جسد مع روح جیتے جاگتے عالم بیداری میں. یہ جو معراج ہے نا یہ میرے آقا کو زندگی میں ایک مرتبہ زندگی میں اور خواب میں آپ کو. اور نبی کا خواب بھی حجت ہوتا ہے. نبی کا خواب قطعی ہوتا ہے. وہی کا درجہ رکھتا ہے وہی کا. نبی کے علاوہ کسی کا خواب حجت نہیں. کسی عالم کا پیر کا ولی کا صحابی کا خواب حجت نہیں. کہو تو میں چٹکیوں میں آپ کو سمجھا دوں. آپ میں سے کوئی بندہ رات خواب میں دیکھے کہ میں بیٹے کے گلے پہ چھری رکھ رہا ہوں تو صبح کے ٹائم اس پر لازم ہے نا چھری رکھنا. اور اگر ابراہیم خلیل اللہ دیکھے تو یہ فرق. حضرت ابراہیم خلیل اللہ دیکھے تو پھر اس پر لازم ہو گیا کہ وہ گلے پہ چھری. آپ نے فرمایا میں جنت کے قریب گیا تو جنت کے آٹھ دروازے ہیں. باب الصلاۃ باب الزکات باب الصوم باب الحج باب الصدقہ باب الجہاد. جانا تو ایک ہی دروازے سے. جس بندے کا ذوق جس قسم کا ہوگا اللہ اس بندے کو اس دروازے داخل کرے. مثلا ایک بندہ نفلی روزے بڑے رکھتا ہے اللہ کہیں گے کتاب باب الصوم سے چلا. ایک بندہ نفل بڑے پڑھتا ہے اللہ اس کو کہیں گے باب الصلاۃ سے چلا. ایک بندہ صدقے خیرات بڑے کرتا ہے اللہ اس کو کہیں گے باب الصدقہ سے چلا. ایک بندے کو جہاد کا شوق ہے اللہ کہیں گے تو باب الجہاد سے چلا جا. آپ نے فرمایا پھر میری امت کا ایک آدمی آیا وہ جنت کے قریب آیا تو جنت کے آٹھوں دروازے کھل گئے اور ہر دروازے نے تمنا کی آپ مجھ سے گزرے نا یہ شرم مجھے بخشے نا آپ جیسی ہستی مجھ میں سے داخل ہو جنت کے اندر. میرے آقا نے کہا حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا من ہوا یا رسول اللہ وہ خوش نصیب کون ہے جس کے لیے جنت کے آٹھوں دروازے کھول دیے گئے. میرے آقا نے فرمایا ابو بکر تیرے سوا کون ہو سکتا ہے. نعرہ تکبیر شان سیدنا صدیق اکبر عظمت صحابہ وکیل صحابہ علامہ عطا اللہ بندیالوی زندہ باد. تھوڑی جی
कसर रह गई सी उसकी प्यास मां ते भरनी है। अल्लाह इनकी मोहब्बत है और वरना मैं जानता हूं कि मैं खुद क्या हूं। मुबशिर बन के आया मेरा नबी, खुशखबरियां दी मेरे नबी ने, खुशखबरियां दी। फरमाया मैं मेराज वाली रात आसमानों में गया तो मुझे जन्नत का मुआयना करवाया गया। मैंने जन्नत में मुख्तलिफ महल देखे, फिर एक महल बहुत खूबसूरत नजर आया जो एक मोती का बना, एक मोती का बना, उससे खूबसूरत मकान मैंने कोई नहीं देखा। तो मैंने जिब्रील अमीन से पूछा ये किसका है? कि ये एक कुरैशी जवान का है। मैंने कहा मैं कुरैशी भी हूं, जवान भी मेरा होगा। मैंने कहा महमा या जिब्रील, जिब्रील रास्ता छोड़, मैं अंदर से भी देखना चाहता हूं ये मकान अंदरों भी अंदर ही सोना है जिस तरह बाहर से नजर आ रहा है। जिब्रील अमीन ने कहा या रसूला रुकिए, ये आपका मकान नहीं, खत्ताब के बेटे उमर का मकान है। मेरा नबी मुबशर बन गया। हजरत सिद्दीक अकबर को खुशखबरियां मिल रही है, हजरत उमर को खुशखबरी, हजरत उस्मान को खुशखबरियां मिली। उनको तो जो खुशखबरी मिली ना, माजल्ला उस्मान मामिला बादल जाऊ, मेरे आका ने किसी सहाबी के लिए जुमला नहीं कहा। आज के बाद उस्मान जो कुछ करता रहे रब ने इसको पूछना भी। मामिला बादल जाऊ, हजरत उस्मान के मुताले कहा लिकुल्ले नबी के रफीकुन व रफीकी फिर जन्नत उस्मान। हर नबी का एक रफीक होता है, एक साथी होता है, और जन्नत में मेरा रफीक उस्मान होगा रज़ी अल्लाह ताला। हजरत अली को खुशखबरियां दी, नाम लेके खुशखबरी दी, अली अंत फिर जन्ना, अंत फिर एक खुशखबरी तो हजरत अली को ऐसी दी ना भाई मजा ही आ गया, कल मैं झंडा उसको दूंगा। आया जेन भी कौन है, कल मैं झंडा उसको दूंगा जिसके हाथ पे अल्लाह इस कले को फतह करवा देंगे, और जिसको मैं झंडा दूंगा वो अल्लाह और उसके नबी से मोहब्बत करता होगा, और अल्लाह और अल्लाह का रसूल उससे मोहब्बत करता होगा। बड़ी सनद है भाई, खुदा गवाह बड़ी सनद है। अल्लाह और अल्लाह का नबी उससे मोहब्बत करते होंगे, और वो अल्लाह और अल्लाह के नबी से मोहब्बत करता होगा। मैं कल झंडा उसको दूंगा, हर सहाबी की तमन्ना है, ये बड़ी सनद है, ये झंडा मुझे मिलना चाहिए। ये तो किसी के वहम गुमान में भी नहीं था। हजरत अली बीमार है, आंखें दुख रही हैं, खेमे में है, आंख खुलती नहीं है, लड़ने के काबिल नहीं है उस दिन बीमारी की वजह से। सुबह हुई, हर बंदे की तमन्ना के झंडा मुझे मिले। मेरे आका ने फरमाया मेरे भाई अली को बुलाओ, मेरे भाई अली को बुलाओ, बीमार है, फरमाया लाओ मेरे पास। मेरे नबी ने अपनी लुआब मुबारक निकाली, हजरत अली की आंखों में। हजरत अली कहते हैं मुआम पे सारी जिंदगी कभी नहीं कभी नहीं दुखी। फिर झंडाओं के हाथ में दिया, ये उनके लिए बशारत है, वो अल्लाह और अल्लाह के नबी से मोहब्बत करने वाले थे, और अल्लाह और अल्लाह के रसूल उनसे। मेरे नबी ने नाम ले लेके जन्नत की बशारतें दी। हजरत सुमैया को जब मक्के के चौराहे पे दो टुकड़े किया गया ना, और उनके खामद को यासिर रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, उनके लाशें अम्मार खड़े हैं, ये बेटा है, ये गरीब लोग हैं, गुलाम लोग हैं, मुशरिकीन ने इनको मारा पीटा तशद्दुद किया,
میرے نبی قریب سے گزرے, میرے نبی نے کہا اسبرو یا آل یاسر ان موعدکم الجنہ. علماء مانا کرتے ہیں, میں بھی ایک مانا کرتا ہوں, اسبرو یا آل یاسر, یاسر کے گھر والوں صبر کرو, ان موعدکم الجنہ, سب لوگ ایک ایک کر کے جنت میں جائیں گے, تم سب مل کر جنت میں جائیں. یاسر کے سارے گھرانے کو میرے نبی نے جنت کی بشارت دی. بلال کون سا عمل کرتا ہے کہ جب میں جنت میں پہنچا تو میں نے تیرے قدموں کی آہٹ اپنے سامنے سنی تھی. میرا نبی بشارت دینے والا ہے, قرآن کے ذریعے بھی بشارتیں دی صحابہ کو, والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان. رہ گیا کوئی صحابی؟ بولو تو صحیح. والسابقون الاولون, سبقت کرنے والے پہلے پہلے, من المہاجرین سارے مہاجر, والانصار مدینے کے رہائشی, انصار والذین اتبعوهم اور جو مہاجر اور انصار نہیں ہیں جنہوں نے ان کی پیروی کی, مہاجرین و انصار کے پیچھے چلے, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اعد لهم جنات تجری تحتها الانہار. ہر صحابی اے نبی جنتی, جنتی, ہر صحابی اے نبی جنتی, جنتی. اللہ نے اپنی رضا کی سمجھ دی, جنت کے پروانے ان کے ہاتھ میں تھا. یہ جو ہر صحابی اے نبی انہوں نے کہا, اس پر بھی ایک آیت پیش کر سکتے ہیں. سبحان اللہ, آپ میں سے اگر کوئی آدمی, یہ جو اسکالر ہیں آج کل مذہبی اسکالر اور بیٹھ رہتے ہیں کتابیں کھول کے اور تمہیں حوالے نکال نکال کے دکھاتے ہیں, یہ کتاب یہ کتاب یہ کتاب یہ کتاب, یہ محدث یہ مفتی یہ فقیہ یہ امام, اس نے معاویہ کے بارے میں یوں لکھا, اس نے یوں لکھا, اس نے یوں لکھا, اور ہمارے نوجوان متاثر ہو رہے ہیں, پڑھے لکھے بڑے حوالے دیتے, اس پر حدیث کے حوالے دیے, حدیث کے حوالے دیے, حضرت معاویہ حضرت علی کو ممبر پہ گالیاں نکالا, مسلم میں لکھا گالیاں دے, اور سب کا لفظ ہے سب, سب کا میں نے گالی ہوتا ہے, تمہیں کون سمجھائے, سب کا میں نے گالی نہیں ہوتا, سب کا معنی ہوتا ہے کسی پہ تنقید کرنا, کسی کے رویے پر تنقید کرنا. میرے آقا جب تبوک کی طرف جانے لگے تو آپ نے فرمایا ایک چشمہ آئے گا اس سے کوئی بندہ پانی نہ پیے, میرے آنے سے پہلے کوئی بندہ پانی نہ پیے, دو صحابہ نے پی لیا. میرے نبی کو پتہ چلا, حدیث میں لفظ ہیں فسبہما, نبی نے ان کو سب کیا, کرو مانا گالی والا, سب کا مینا گالی ہوتا ہے, یہاں کرو نا مانا گالی والا. چونکہ لوگ عربی لغت سے واقف نہیں, سند سے واقف نہیں, وہ کہتے ہیں فلاں کتاب نے لکھ دیا ہے, ابن جریر نے لکھ دیا ہے, ابن کثیر نے لکھ دیا ہے, ابن خلدون نے لکھ دیا ہے, ابن اسیر نے لکھ دیا ہے, فلاں عالم نے, فلاں عالم نے لکھ دیا ہے, معاویہ نے یوں کیا تھا, عثمان نے یوں کیا تھا. اوے اللہ کے بندو, اللہ کے بندو, ہم اہل سنت ہیں, ہم حدیث بھی بغیر سند کے نہیں مانتے. تو ساڈے کول تاریخ بنوان لگا ہوئے ہیں, ہم حدیث میں بھی کہتے ہیں اس کی سند پیش کرو. امام بخاری کہے قال النبی, کہہ سکتا ہے؟ نہیں کہہ سکتا. کیوں؟ امام بخاری تو دوسری صدی میں آئے, کس نے نبی پاک سے سنا؟ امام بخاری کہے گا حدثنا فلاں قال حدثنا فلاں قال حدثنا فلاں,
مجھے میرے استاد نے بتایا، اسے اس کے استاد نے بتایا، اسے اس کے استاد نے بتایا، اسے اس کے استاد نے بتایا، اسے حضرت ابو ہریرہ نے بتایا۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی پاک سے سنا۔ اس کو کہتے ہیں سند۔ کیا کہتے ہیں؟ سند پیش کرو۔ اگر سند نہ ہو، جس کے دل میں جو آئے کہتا رہے۔ حدیث کی سند ضروری ہے، بغیر سند کے ہم حدیث نہیں مانتے۔ تو سادے کو تاریخ بنوان لگا، فلاں نے یوں لکھا ہے، فلاں نے یوں لکھا ہے، فلاں نے یوں لکھا ہے۔ میرے جملے مرزا جیلمی نے اسی جملے پر میرے خلاف ایک بیان ریکارڈ کروایا تھا، میں نے اس کا جواب بھی اس کو دے دیا۔ جملہ میرا تیر بن کے جا کے لگا۔ میں نے جگہ جگہ لوگوں کو یہ بات سمجھائی، اوئے لوگوں، صحابہ تاریخی اور کتابی شخصیات نہیں ہیں، صحابہ قرآنی شخصیات ہیں۔ نعرہ تکبیر، تاج و تخت، ختم نبوت، شان صحابہ، شہنشاہ خطابت علامہ عطاءاللہ بدیالوی، جمعیت اشاق التوحید و سنہ۔ ہم نے یہ نہیں دیکھنا ابن جریر کیا کہتا ہے، صاحب ہدایہ کیا کہتا ہے، علامہ طفتادانی کیا کہتا ہے، ابن اسیر کیا کہتا ہے، فلاں مفتی کیا کہتا ہے۔ ہم نے یہ نہیں دیکھنا، ہم نے یہ دیکھنا ہے صحابہ کے متعلق رب قرآن میں کیا کہتا ہے۔ اس کے سامنے ہر بات غلط، ہر بات کو رد کر دو، قرآن کو سینے سے لگا۔ پھر جب میں نے یہ آیت پڑھی، جو آیت میں اب آپ کو سنانے لگا ہوں، اس کا بھی اس نے جواب دیا، پھر اس کا میں نے جواب دیا۔ سورۃ حدید آیت نمبر 10، 27 پارہ۔ جو نوجوان ان لوگوں سے متاثر ہو، آپ کے پنڈی میں ایک بیٹھا ہوا ہے قریشی، ایک جیلا میں بیٹھا ہوا ہے، ایک لاہور میں، آج کل لاہور میں نہیں ہے، شیخ الاسلام ہے، کینیڈا، معاویہ کے بارے میں زبان بند رکھو، زبان بند رکھو۔ بند رکھنے کا مطلب یہ نہ تعریف کرو، شرم کرو۔ زبان بند رکھنے کا یہی معنی ہے، نہ تعریف کرو اور نہ تنقید کرو، نہ خوبیاں بیان کرو نہ برائیاں بیان کرو، زبان بند رکھو، یہی معنی ہے۔ انہوں نے حضرت معاویہ کو ٹارگٹ کیا، یہ سب حضرت معاویہ کو صحابی مانتے ہیں۔ مزہ یہ ہے، صحابیت کا انکار نہیں کرتے، کر سکتے بھی نہیں، ان کی جرت بھی نہیں کہ یہ صحابیت کا انکار کرے۔ اگر صحابی مانتے ہو تو پھر سورۃ حدید کی آیت نمبر 10 پڑھو۔ صحابہ کو دو طبقوں میں رب نے تقسیم کیا، دو طبقے بنائے، فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے، فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والے، فتح مکہ سے پہلے جہاد کرنے والے، فتح مکہ کے بعد جہاد کرنے والے۔ پھر اللہ نے کہا اولئک اعظم درجتن، جو پہلے ایمان لائے، پہلے جہاد کیا، ان کے درجے پچھلوں سے بہت بلند ہیں، بہت بلند ہیں۔ اوکھے ویلے دے یار تے سوکھے ویلے دے سنگی برابر نہیں ہوئے۔ فتح مکہ کے دن جو لوگ ایمان لائے، وہ بلال کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہیں جو تپتے ہوئے کولوں پہ لیٹ کے احد احد کیا کر رہا ہے۔ فرق ہے دونوں کے مرتبوں میں، میرا پتر میرے لیے پاسے دیکھ، فرق ہے دونوں کے مرتبے میں۔ فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے، جہاد کرنے والے، ان کا مرتبہ پچھلوں سے کیا ہے، بلند ہے۔ پھر رب علام الغیوب ہے نا، رب کو پتا تھا کچھ لوگ آئیں گے، وہ کہیں گے جو فتح مکہ کے دن ایمان لائے نا، یہ مجبوری دا ایمان سی، واہ کوئی نہیں سی، راہ کوئی نہیں سی،
ایمان نہ لاتے تو کرتے کیا؟ میرا نبی فاتح بن کے آ گیا تھا. رب کو یہ پتا تھا اس لیے دو طبقوں میں تقسیم کر کے پہلوں کا درجہ بلند بیان کر کے آگے اللہ نے فرمایا درجہ پہلوں کا بلند ہے لیکن کلن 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 وعد اللہ الحسنی. فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے ہوں، فتح مکہ کے بعد ایمان لانے والے ہوں، جنت کا وعدہ میں نے سب سے کر لیا ہے. جنت کا وعدہ میں نے سب سے کر لیا. ہر صحابی میرے نبی کا، ہر صحابی جنت، انہیں گرم ہوا بھی جہنم کی چھو نہیں سکتی. یہ جتنے علماء بیٹھے اسٹیج پہ، بڑے بڑے علماء ہیں، قابل قدر ہیں، بزرگ ہیں، انہاں دے فیصلے والے ہونے، میرا بھی آلے فیصلہ ہونا، تہاڈے بھی فیصلے والے ہونے، یلمی دا بھی آلے ہونا، قریشی دا بھی آلے ہونا، تے شیخ الاسلام دا بھی آلے مرنے کے بعد ہونا ہے. کوئی عالم ہے، مفسر ہے، محدث ہے، ولی اللہ ہے، پیر ہے، فقیر ہے، فقیہ ہے، سب کے فیصلے ابھی ہونے ہیں، ہونے ہیں، مرنے کے بعد ہونے ہیں. رب راضی یا نہیں راضی، جنت یا نہیں جنت، تیرے اور میرے فیصلے ابھی ہونے ہیں. جن پہ تو تنقید کرتا پھرتا ہے نا، ان کے فیصلے رب نے کر دیے. پاگل تو اپنی نبیڑ، تو اپنی نبیڑ، تیرے ساتھ کیا بنے گا، میرے ساتھ کیا بنے گا؟ جن پہ تو تنقید کرتا پھرتا ہے، جن کی غلطیاں گنواتا پھرتا ہے نا، ان کے فیصلے رب نے قرآن میں کر دیے. کلن وعد اللہ الحسنی، جنت کا وعدہ ہم نے سب سے کر لیا. ایک صحابی کو بھی جہنم کی گرم ہوا چھو نہیں. یہ بھی شورش کشمیری کا کسی نے ذکر کیا، یہاں شورش کشمیری کو میں نے سنا ہے، سامنے بیٹھ کے سنا ہے. شورش کشمیری نے ایک بات لکھی تھی، کہیں پڑھی میں نے، کہ بندہ جب آمنے سامنے بیٹھتا ہے تو بندے کا وجود آنکھ کی پتلی میں آ جاتا ہے. جو میرے سامنے بیٹھا ہے اس کا وجود میری آنکھ کی پتلی میں آ گیا، میرا چہرہ، میرا جسم اس کی آنکھ کی پتلی میں آ گیا. شورش کہتا ہے نبی کے یار نبی پاک کے سامنے بیٹھے ہوں گے، نبی پاک کا وجود ان کی آنکھوں کی پتلیوں میں آیا ہوگا، انہیں جہنم کی گرم ہوا کیسے چھو سکتی، جہنم کی گرم ہوا کیسے چھو سکتی. صحابہ سے وعدہ کیا اللہ نے، اپنی رضا کی سند دی صحابہ کو، اور صحابہ کو جنت کا پروانہ صحابہ کے ہاتھ میں تھمایا. صحابہ ادھر ادھر نہیں ہو سکتے. بس میں یہاں پہ اپنی تقریر کو ختم کر دوں گا. جب صلح حدیبیہ میں نبی پاک نے بیعت لی نا 1400 صحابہ سے، 1400 صحابہ سے، تو نیچے میرے نبی کا ہاتھ تھا، اوپر صحابہ کے ہاتھ تھے. قرآن کہتا ہے ید اللہ، ید اللہ فوق ایدی، ان سب کے اوپر میرا ہاتھ تھا. ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، جنہوں نے درخت کے نیچے بیٹھ کے تیرے ہاتھ پہ بیعت کی تھی، انہوں نے تیرے ہاتھ پہ نہیں، میرے ہاتھ پہ بیعت. نیچے میرے نبی کا ہاتھ، علماء کرام، نیچے میرے نبی کا ہاتھ، اوپر صحابہ کے ہاتھ. ید اللہ فوق ایدیہم، نیچے نبی کا ہاتھ، درمیان میں صحابہ کے ہاتھ، اوپر رب کا ہاتھ. یہ جملہ میں نے جوش سے نہیں کہنا چاہتا، بعض اوقات جملے میں جان نہیں ہوتی تو سنواتے ہوئے مولوی صاحب جوش میں کھایا، چلو سبحان اللہ چلتا ہے، تو میں نے جوش نہیں دکھا. میں بالکل نرم لہجے میں بات کروں گا،
ਤੁਹਾਡੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਪਹਿਲੇ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਬੁਲੰਦ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜੇ ਮਜ਼ਾ ਆਵੇ ਤੇ ਪਹਿਲੇ ਸਿੱਖ ਬੁਲੰਦ ਹੋ ਜਾਏ। ਜਬ ਆਪ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਰਾਵਲਪਿੰਡੀ ਚਲੇ ਗਏ, ਤਰਨੌਲ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਗਏ, ਭੀੜ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਚਲੇ ਗਏ, ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਆਪਕਾ ਬੱਚਾ ਹੈ 7 ਸਾਲ ਕਾ, 6 ਸਾਲ ਕਾ, 8 ਸਾਲ ਕਾ, ਖਤਰਾ ਹੈ ਭਟਕ ਜਾਏਗਾ, ਗੁੰਮ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਆਪਨੇ ਉਸਕਾ ਹੱਥ ਪਕੜ ਲਿਆ, ਗਲਤੀ ਮੈਂ ਕਰ ਗਿਆ, ਗਲਤੀ ਮੈਂ ਕਰ ਗਿਆ, ਆਪਨੇ ਉਸ ਬੱਚੇ ਕਾ ਹੱਥ ਪਕੜ ਲਿਆ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਇਧਰ ਉਧਰ ਨਾ ਭਟਕੇ, ਬੱਚੇ ਕਾ ਹੱਥ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਮੇਂ ਹੋ ਤੋ ਬੱਚਾ ਇਧਰ ਉਧਰ ਨਹੀਂ ਭਟਕਦਾ। ਜਿਨ ਸਹਾਬਾ ਕੇ ਹੱਥ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਨਬੀ ਕੇ ਹੱਥੋਂ ਕੇ ਦਰਮਿਆਨ, ਉਹ ਕੈਸੇ ਭਟਕ ਸਕਦਾ। اللہ کا ذاتی نام اللہ ہے، ہم نے جس نام پہ گفتگو کی وہ ہے، اور میرے نبی کا ذاتی نام محمد اور احمد ہے، اور آپ کے بہت صفاتی، بہت صفاتی اللہ نے اس کو ذکر کیا۔ وہ جو میں نے کہا تھا یا محمد کہہ کے نہیں بلایا، یا ایو المزمل ہو، یا ایو المتصر ہو، خدا گواہ ہے جدا مانو پیار آوے نا اپنے پتر کے، بیٹا وفاداری کرے، خدمت کرے تے ماں دا سینہ ٹھر جائے نا تو پھر ماں اسے نام لے کے نہیں بلاتی۔ عبداللہ اسلم نام، کہتے میرا چند، او میرا چند، او میرا دولہ، او میرا مکھن، او میرا تارا، او میرا پیارا، او میرا مٹھا۔ جے تہانوں وی کچھ ماں دیاں تسی بولو، بولو نہیں مائیں کہتی کہ پیار ماں بڑی نے، ہماری تو رہی نہیں، چلی گئی، یہ کی ہیں نا، فوت ہو گئی نا، پھر قبروں کے چکر لگاتے رہتے ہو، فوت ہو جائے تو پھر قبروں کے چکر لگاتے رہتے ہو، زندہ ہے تو خدمت کرو نا۔ ماں کی محبت میں فتور نہیں آتا، باہر سے کوئی بچہ آیا، بندہ آیا تو وہ کہتا ہے اپنے اپنے تحفے سب نے بانٹ لیے تھے، بھتیجے آ گئے، بھانجے آ گئے، بہنیں آ گئیں، بھائی آ گئے، بھائی جان، چاچا، ماما، ساڈے واسطے کی، ساڈے واسطے کی، بیوی آ گئی، میرے واسطے کی، اپنے اپنے تحفے سب نے بانٹ لیے تھے، حال سفر کا مجھ سے میری ماں نے پوچھا تھا۔ اس نے کسی تحفے کی طرف اس کی توجہ نہیں تھی، اس کا تو خیریاں ہیں، رستے تکلیف تو کون نہیں ہوئی، ماں تو بڑی بڑی اعلی چیز ہے۔ تو ماں کو پیار آ جائے نا تو ماں پھر اس کا نام لے کے نہیں بلاتی، وہ اس کے لقب ہو، میرا مٹھا ہو، میرا پیارا ہو، میرا محبوب۔ رب کو بھی جب میرے نبی پہ پیار آ گیا نا تو رب نے بھی نام لے کے نہیں بلایا، رب نے بھی کہا ہو میرا مزمل، ہو میرا مدثر، ہو میرا یاسین، او میرا طہٰ، او میرا شاہد، او میرا مبشر، او میرا نذیر، او میرا سراج منیر۔ اللہ تعالیٰ کا نام، یہ مسجد مدرسہ اللہ اپنی رحمتوں سے مکمل فرمائے، ان کے کام رکتے نہیں ہیں، اخلاص ہونا کام رکتا نہیں، اللہ پھر بندے پیدا کر دیتے ہیں، اللہ اس کو پائے تکمیل تک پہنچائے، اور اس کے جو ذمہ دار لوگ ہیں اللہ انہیں اخلاص کی دولت سے، آپ سب تشریف لائے، ہمارا مل بیٹھنا اللہ قبول فرمائے، اس وقت کو ذخیرہ آخرت بنا دے، اور اللہ ہم سب کا خاتمہ بالایمان، اللہ ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے۔ صلی اللہ تعالی محمد، جامعہ ہمارا بلاد جو گجرات میں تھا، بچیوں کا مدرسہ، اس کی جو پرنسپل تھی ان کا گزشتہ دنوں انتقال، تقریباً 55 سال انہوں نے گزارے۔
قرآن کی خدمت، بچیوں کو اللہ کا قرآن پڑھا، بڑی بڑی ہماری بہنیں مائیں بیٹیاں وہاں سے عالمہ بن کے نکلی، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اور مدرسے کو اللہ کرے ان کی کمی محسوس، اللہ غیب سے اس کا کوئی انتظام فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین۔